مرحبا. وہ چپ رہا تری دل بھاگ بھری مس بھاگ کھلا تھی بھاگن میں لکھا پرب کرے آیا پیر بھرے پری سادن ککھر ساگن میں چپ رون کری ہنے اج کہوں تے عید یقین
ਜੀ ਥਿੰਦੀ ਸਜਣ ਹਲੋ ਵਿੰਦੋ ਸਾਜਰੀ ਹਰ ਗਾਲ ਹਲੀ ਵਿੰਦੀ ਡੋਰਾ ਪਾ ਮੁਖ ਦੀ ਹਜੋ ਮਖਲੂਕ ਸਜੀਰੀ ਦੀ ਮਹੇਸ ਰਖੇ ਮਹਲ ਹੀ ਵਰੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹਤੀ ਦੀ ਨਿਹੋੜੇ ਨੀ ਦੀ ਮੁਖ ਜਿੱਦਾਂ ਜੀ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਪਰ ਸਿੱਧਾ ਸਾਰਾ ਦੁਰਬ مشکل عام سکین کھا بچھڑ لائیں بسرن سیکنڈ ہکڑو سورجو آسالن جو گزرن مہے سرب کھا بندن کر ایہو ملن آئی مرکن سجنازن سا نکرن تجھو ترب ورن لے تیر آو یہ برکت آہن ہستی امی جھت باغ پھٹی پیا بستی امی جن سجن دی سک مستی امی پاسدی امی رہی او جاگن می چپ روان تری دل بھاگ بھائی مت بھاگ کھلا تی بھاگن می لکھ قلب کرے آیا پیر بھرے پیری سادل ککھڑ ساگن میں چپ روان تری تس کاغد نو کلا دید وگے لو سبا دی لات اچن ہوں دحمل تے اج پیری اج رات سکا گلتوں جو وات مصری ایسا مٹھو سیا پر کھٹو مٹھو مصریوں پاہ دیکھائی اچن کھوڑ مٹھائیوں تے ملک دنوں بھلی کچھے کجن کروڑ تب مٹ مٹھے جو نتی بھلی دیت کتے دیجے ووڑ او مٹھو ملنی کھا گھنو ہی جانی سندی جوڑ کئی طالب مولا توڑ بولے گنیا گال دی نس کانگا دنو کلا دیدھ وگے ای آس بھائیو آجو نا اگے رگ لگڑو آہت کیا تو لگے پاد نسے قدر سبھاگن میں چپ وان کری دل بھاگ بھائی مس بھاگ کھلا کئی بھاگن میں لکھ قلب کرے آیا پیر بھرے پیری سادن ککھڑ ساگن میں چپ روان تری دل چپ چپ میں چپ چوری پئی اور تو کہیں سا اوری پئی Ah!
چپ رون چڑیے جن جد پان پس آجو پر دیسی ہے اچمی قدم بنا یم کافی سبحان اللہ ریکارڈنگ دا گلی وسا چڈو پھر چلتی اوپر تجھے چمکر میاں چاہ روشن جی رات کر کڈھن تاؤں داہ سجن آدھوات تے جے سجن میاں ساہ تو ہر دن جو ہمراہ چند چند روتی رات لیے پر چڈو پھر چلتی اوپر تی تو دیکھا بچ تو ہر ایک رات جشا کھا کر بیر شاو بٹو جی امن ظلمائے خیر سان اچے مجھو محب مٹھو مہے سر بدکار تھو تجھی تک راہ بٹھو مو پرے کھوان دٹھو مجھا پریاں ہن کندھ میں وجد پان پسایو پر دیسی اچمی قدم بنا یم کافی جد پان پسایو پر دیسی اچمی قدم بنا یم کافی ہی رات گزاری